سچ ہے
خود میں ہزار کی
صحت یابی ہوئی ہے ماشاء اللہ سے. مولا ہر بیمار کو سید سجاد بیمار کربلا کے صدقے میں صحت جزیہ فرمائے, اور ہمارے لیے جو بزرگ ہیں ان کا سایہ ہمارے سروں کے سامنے سلام ملتا ہے. یہ امر حق ہے کہ غم زندگی ہٹاتا ہے, یہ امر حق ہے کہ غم زندگی ہٹاتا ہے, غم حسین مگر زندگی بڑھاتا ہے. یہ امر حق ہے کہ غم زندگی گھٹاتا ہے, غم حسین مگر زندگی بڑھاتا ہے, اور بذات خود کوئی کربو بنا نہیں جاتا, وہی ہے جاتا جسے با وفا بنا. سلام کے چند کے ساتھ شاید پیش کروں گا, ذرا دے پلو میری آنکھیں.
جب اپنے دوستوں کا انتخاب کر رہے ہوتے ہیں تو اصل میں تم اپنے جنازے کی پہلی صف کا انتخاب کر رہے ہوتے ہیں. تو اسی لیے کہا گیا ہے اور اسی سے دوستی کریں جو ہوتے ہیں اسے سب سے اچھا ہے. اس کے دل میں اشتہاری نہیں کرتا ہوں. جب ہوگا میری دیدار میری تم اٹھا دو
سب کی صحت و سلامتی کے لیے بابر بلند سنا رہا ہوں. شریعت رسالت نامکمل ہے، امامت نامکمل ہے، رسالت نامکمل ہے، امامت نامکمل ہے، بغیر فاطمہ زہرا شریعت نامکمل ہے. رسالت نامکمل ہے، امامت نامکمل ہے، بغیر فاطمہ زہرا شریعت نامکمل ہے. تبرہ قاتل شبیر پر جو کر نہیں سکتا، تبرہ قاتل شبیر پر جو کر نہیں سکتا، خدا شاہد کے اس کی ہر عبادت نامکمل ہے. خدا شاہد کے اس کی ہر عبادت نامکمل ہے. جس کو درِ حسین پہ جھکنا نہیں قبول، جس کو درِ حسین پہ جھکنا نہیں قبول، کعبے کو ایسے شخص کا سجدہ نہیں قبول. جس کو درِ حسین پہ جھکنا نہیں قبول، کعبے کو ایسے شخص کا سجدہ نہیں قبول. پھیلائے جو تفرقہ محمد کے دین میں، پھیلائے جو تفرقہ محمد کے دین میں، مولا کو ایسا کوئی بھی ملا نہیں قبول. مولا کو ایسا کوئی بھی ملا نہیں قبول. چند اشعار سلام سے پڑھتا ہوں. بہت خوبصورت اشعار ڈاکٹر نبی نقوی نے میرے بھائی پیش کیے آنکھوں کی ردیف میں. میں چند اشعار پیش کر رہا ہوں. ایک مثال کا پڑھا، ایک مثال سے ایک درود کا سارا میں پیش کر رہا ہوں. اللہ تجھ کو ہمیشہ بھی
سلوا نہیں ہے آدم بھی یہ کہتے ہیں نہیں ہے جو حسینی کچھ اور ہے وہ آدم انسان صبح وہ
بيته
الطيبين الطاهرين المعصومين لعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في محكم كتاب المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم بیماری کی اس منزل پر پہنچ گئے تھے کہ جس کو جب کوئی اپنا تکلیف میں ہوتا ہے تو صرف وہ تکلیف میں نہیں ہوتا جو اس سے محبت کرتے ہیں وہ سب تکلیف میں ہوتے ہیں. یہ وقت جو حسن جعفر بھائی نے گزارا وہ بہت سخت وقت تھا, نہ صرف ان کے لیے ان کے خانوادے کے لیے بلکہ ہم سب کے لیے. اس دوران میں استغاثہ امام زمانہ بھی پڑھا گیا, امام زمانہ کو پکارا بھی گیا. یہ تو نصیب کی بات ہے, ہمارے پاس ہیں جو پکارتے ہیں. ہم نے پکارا, انہوں نے جواب دیا. وہ پوچھتے ہیں پکارتے کیوں ہیں, اس لیے کہ وہاں سے جواب آ جاتا ہے. خط انہیں لکھے جاتے ہیں جو خط کا جواب دیں. اور آج ماشاءاللہ سجیاب ہیں کر دیتا. ملا صدرہ کا نام سنتا ہے نا, صدرالدین شیرازی,
مشرق کا بہت بڑا فلسفی ہے، اسفار اربع جیسی کتاب لکھی، اس میں وہ لکھتے ہیں ان ھذا القرآن انزل من الھا الى الھا بألف حجاب، اللہ نے اس قرآن کو ہزار پردے ڈال کر نازل کیا، اس قرآن کو اللہ نے ہزار پردے ڈال کے نازل کیا، کیوں؟ فلو فرضا انا بائے بسم اللہ مع عظمته التي كانت له في اللوح نزل الى العرش لذابا، اگر اللہ فرض کیجئے صرف بسم اللہ کے بے کو اس جلال کے ساتھ جو کہ اس کی لوحے محفوظ میں ہے، اس جلال کے ساتھ اگر وہ بے نازل ہو جاتی عرش پر تو عرش پگھل جاتا، صرف ایک بے نازل ہو جاتی جلال کے ساتھ عرش پگھل جاتا، ہماری آپ کی حیثیت کیا ہے؟ اللہ نے پورا قرآن نازل کرنا تھا، اللہ نے اس پر ہزاروں حجاب ڈالے، اس کو کاغذ کا پیرہن دیا، لفظوں کا پیکر دیا، روشنائی کی صورت دی، ہزاروں حجاب ڈال کر یہ قرآن نازل کیا، وہ سورہ یاسین جو ہزاروں حجابات کے بعد نازل ہوئی ہے، وہ بھوکے کو کھانا کھلاتی ہے، پیاسے کو پانی پلاتی ہے، مسافر کو منزل تک پہنچاتی ہے، قیدی کو رہائی دلاتی ہے، وہ جب سورہ یاسین کا یہ اقتدار ہے تو اللہ جانے آل یاسین کا کیا اقتدار ہوگا، آئیے شروع کریں سورہ یاسین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین، دو ترجمے دو مطالب، ایک مولوی والا ایک مولا والا، اب آپ کو مولوی والا چاہیے تو وہ دے دوں یا مولا والا، زیادہ تر خاموش ہمیں مولوی اچھے لگتے ہیں، آج کل مولا سے زیادہ مولوی اچھے لگتے ہیں، ایک مجھے میں دونوں بتا دیتا ہوں، مولوی والے بھی خوش مولا والے بھی خوش، یاسین اے سید و سردار، میں انکار نہیں کرتا اس ترجمے سے، بے شک ہر رسول کائنات کی ہر حقیقت کا سردار ہے، مگر سید خود عربی لفظ ہے، اگر اللہ کو سید ہی کہنا تھا تو یا سید کہتا، یاسین کیوں کہا اگر سید کہنا تھا؟ دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ اللہ نے رسول کو سین کیوں کہا، شین کیوں نہیں کہا، بے کیوں نہیں کہا، علی کیوں نہیں کہا، 29 حروف تہجی ہیں، رسول نے اللہ نے رسول کو سین کہہ کے کیوں مخاطب کیا؟ 29 حروف ہیں، اللہ نے رسول کو سین کیوں کہا؟ خدا کی قسم یہ راز کبھی نہ کھلتا اگر اس کے 14 رازدار نہ آتے، بولو راز، رسول کو شین کیوں نہیں کہا، بے کیوں نہیں کہا، دال کیوں نہیں کہا، 29 حروف میں صرف سین رسول کو کہہ کے کیوں بلایا؟ بولو، ظرف عقیدت تو نہیں جھلکے گا نا، دل کی دھڑکنیں تو تیز نہیں ہو جائیں گی، سین کیوں کہا؟ ہر حرف کے دو پہلو ہوتے ہیں علم اللہ، ایک ہوتا ہے ظاہر، ایک ہوتا ہے باطن، ظاہر کو کہتے ہیں زبر، باطن کو کہتے ہیں بینہ، سین وہ واحد حرف ہے جس کے زبر اور بینہ برابر ہے، بات سمجھ میں نہیں، میں وضاحت کروں، ہر حرف کے دو پہلو، ظاہر اور ایک باطن، میں نے ایک چھوٹی سی لکیر کھینچی یہ، اب میں نے اس لکیر کو سہیل صاحب کو دکھایا، میں نے کہا سہیل بھائی بتاؤ یہ کیا لکھا ہے، انہوں نے کہا یہ لکھا ہے الف، میں نے ادھر دکھایا بھائی آپ بتائیے یہ کیا لکھا ہے، یہ کہیں گے الف، لکھا میں نے ایک حرف ہے پر آپ تین حرف ہیں، میں نے لکھا یہ ایک لکیر، میں نے لکھا آپ سے پوچھا کیا ہے، دنیا بھر میں میں پوچھا ہوں سب کہیں گے یہ لکھا الف، لکھا ایک حرف ہے پر آپ تین رہے ہیں، مان چلا الف اکیلا نہیں ہے، اس کے ساتھ لام اور سے بھی ہے، الف ظاہر ہے، لام سے پوشیدہ ہے، میں نے اس الف کی کمر کو تھوڑا سا جھکا دیا، اب میں نے کہا یہ کیا لکھا ہے، آپ نے کہا یہ لکھا ہے دال،
لکھا میں نے ایک حرف ہے پڑھ آپ تین رہے ہیں دال الف لام, معلوم چلا دال اکیلا نہیں ہے اس کے ساتھ الف لام بھی موجود ہے. دال ہے ظاہر, الف لام ہے پوشیدہ. میں نے ایک اوپر ایک تاج سا بنایا اور پھر ادھورا نون بنا دیا, بی پیٹ میں نقطہ ڈالا. میں نے کہا یہ کیا ہے, آپ نے کہا جیم. لفظ ایک لکھا ہے پر آپ تین رہے ہیں, جیم اکیلا نہیں ہے اس کے ساتھ یہ میم بھی ہے, جیم ظاہر ہے یہ بھی پوشیدہ ہے. میں نے تین شوشے بنا کے نون بنایا, کیا ہے آپ نے کہا سین. حرف ایک ہے پر آپ تین رہے ہیں, سین اکیلا نہیں ہے یہ نون بھی موجود ہے, سین ظاہر ہے یہ نون پوشیدہ. اسے ابن راجہ میں بستے حرفی کہتے ہیں زبر و بینہ. سین ظاہر ہے یہ نون پوشیدہ ہے. 29 حروف میں سے 28 حروف لیں, ان کے ظاہر کا عدد نکالیں, ان کے باطن کا عدد نکالیں. ہر حرف کا ظاہر اور ہوگا باطن اور ہوگا. الف الف لام سے الف ظاہر ہے, لام سے پوشیدہ ہے. الف کا عدد ہے 1, لام کے عدد ہے 80, فے کے عدد ہے 30, پوشیدہ کے عدد ہے 110, ظاہر کے عدد ہے 1. عدد مختلف, ہر حرف کا وقت نہیں ہے میں تمہیں ہر حرف بتاتا. ہر حرف کا ظاہر کے عدد اور ہیں, باطن کے عدد اور ہیں. اب سین لے لے, سین کا ظاہر ہے سین, پوشیدہ ہے یہ نون. سین کے عدد ہے 60, 60, 60. یہ کے عدد ہوتے ہیں 10, نون کے عدد ہوتے ہیں 50. کتنے بنے؟ سین کا ظاہر ہے سین, پوشیدہ کیا ہے یہ نون, ظاہر کے عدد ہے 60, سین کے عدد ہوتے ہیں 60. یہ نون کے عدد جمع کر لیں, یہ کے عدد ہوتے ہیں 10, نون کے عدد ہوتے ہیں 50. کتنے بنے؟ 60. جو ظاہر ہے وہی باطن ہے. اب میں ترجمہ کروں, یا زمین سے خزانے نکالے ہیں آپ کے لیے,
وہ اپنے نانا کے سزائے پڑھ رہے ہیں, پسینے کا مقدر کے چھٹک کر امام باقر اپنے نانا کے سزائے پڑھ رہے ہیں. جمع کیا اور اس سے ملائکہ کو پیدا کیا. جبریل بنے رسول کے سر کے پسینے سے, میکائیل بنے رسول کے سر کے پسینے سے. اور وہ جو آ کے آپ کی گردن دباتا ہے نا, جس سے ساری دنیا ڈرتی ہے, وہ بھی بنے رسول کے پسینے سے, رسول کے پسینے سے. پھر اللہ نے ہمارے نانا کے چہرے کے پسینے کو جمع کیا اور اس سے عرش بنایا, کرسی بنائی, لوح بنایا, قلم بنایا اور شمس بنایا, کمر بنایا. پھر ہمارے نانا کے سینے کے پسینے کو جمع کیا, اس سے انبیاء مرسلین بنائے. آدم بنے رسول کے سینے کے پسینے سے, نو بنے رسول کے سینے کے پسینے سے, آدم سے عیسیٰ تک ہر کوئی بنا رسول کے سینے کے پسینے سے. پھر ہمارے نانا کی پشت کا پسینہ جمع کیا اور اس سے بیت المامور بنایا, جس کا فرشتے حج کرتے ہیں, کعبہ بنایا جس کا انسان حج کرتے ہیں. پھر رسول کے پیروں کا پسینہ جمع کیا اور اس سے یہ ساری زمین بچھائی. یہ سورج چاند کس سے بنی؟ رسول کے سر کے چہرے کے پسینے سے. فرشتے کس سے بنے؟ رسول کے سر کے پسینے سے. میں آپ سے پوچھوں, جبرائیل خاکی ہے یا نوری؟ سب کہنے کا وہ تو نوری ہے. میں کہوں عرش خاکی یا نوری؟ سب کہنے وہ تو نوری ہے. میں کہوں قلم خاکی یا نوری؟ سب کہنے وہ نوری ہے. اور جس کے چھٹک کر پھینک دینے کی خیرات کو نور کہتے ہیں, وہ کیا تیری طرح بنا ہوگا؟ پسینے سے کیا بنے؟ فرشتے بنے. میں نے پڑھا ہے کوئی فرشتہ بارش برساتا ہے, آج کل پاکستان میں زیادہ ایکٹیو ہوا ہے, کوئی بارش برساتا ہے, کوئی فرشتہ غلہ اگاتا ہے, کوئی فرشتہ رحم مادر میں تصویر بناتا ہے, کوئی فرشتہ فرش بچھاتا ہے. یہ سارے کام کون کرتے ہیں؟ فرشتے. بنے کس سے؟ میرے سرکار کے سر کے پسینے سے. ایسے ہی ایک محفل لگی تھی, رسول نے مسکرا کے کہا, یعنی انت منی بے روح من الجسد, اے علی تو میری روح ہے, یہ تو میری روح ہے. فرشتے کون ہیں؟ پسینہ. علی کون ہے؟ روح نبوت. فرشتے کون ہیں؟ پسینہ. اگلا جملہ بھی دینا پڑے گا. فرشتے کون ہیں؟ پسینہ. علی کون ہے؟ روح نبوت. جو پسینے سے بنے وہ زندہ بھی کر رہے ہیں, جسم کے کمالہ. میں اگر باہر جانا چاہوں دروازے سے جاؤں گا نا, دیوار کو کراس کر کے تو نہیں نکل سکتا. کیوں؟ مادے کو مانے ہوتا ہے, روکتا ہے. جیسے تیری روح ویسے تیرا جسم. رسول چلنے لگے, حضرت ام المومنین بی بی عائشہ نے کہا, سرکار کچھ دیر اور رک جائے. کہا نہیں, مجھے کچھ کام ہے. اب جو رسول چلنے لگے, انہوں نے کیا کیا, دوپٹے کو یوں کر کے ایک رسا سا بنایا اور بطور محبت یوں گھما کے رسول کے پیٹ کی طرف آگے سے وہ ڈالا, اور ڈال کر چاہا رسول کو روکے. جیسے ہی چاہا روکے, ایسے دوپٹہ نکل گیا جسم سے جیسے سوئی کے ناگے سے دھاگا نکلتا ہے. انہوں نے پھر دوپٹہ ڈال کے روکنا چاہا, رسول کے جسم اقدس سے نکل گیا. پھر کیا, دروازے تک روکنے کی کوشش کرتی رہی, پیروں میں لغزش نہیں آئی. آتی بھی چلتے
بشر ہوتا تو آدینہ جانے والا یاسین ہے، یہ جو جانے والا ہے یہ یاسین ہے. اچھا یہ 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 میرا جسم ہے، ٹھیک ہے، آنکھیں یہاں ہیں، ناک یہاں ہے، منہ یہاں ہے، ٹھیک ہے، لیکن روح کہاں ہے؟ میں نے یہاں چبویا، روح نے کہا میں یہاں ہوں. میں نے یہاں چبویا، روح نے کہا میں یہاں ہوں. میں نے یہاں چبویا، روح نے کہا میں یہاں ہوں. 40 جگہ چبھو، روح کہتی میں یہاں ہوں. یہ تو آپ 40 جگہ چبھو کر تھک گئے، اب 40ویں جگہ بھی چبھو دے، روح کہتی میں یہاں ہوں. ہر جگہ روح ہے، دنیا کو حیرت ہوتی ہے 40 جگہ علی دعوت پر کیسے پہنچ گئے. 40 ایسا نہیں ہو سکتا کہ آنکھیں گرفت کرے ہاتھ دیکھے، نہیں تو کرے گا نا، ایسا نہیں کرے گا. لیکن روح ہر کام کرتی ہے، بولنے میں بھی روح کا کردار، سننے میں بھی روح کا کردار. رسول نے اپنے ناخون ترشوائے اور ترشوا کے جناب خدیجہ کو کہا کہ کسی محفوظ جگہ دفن کر دینا. جناب خدیجہ نے ایک پیالے میں رکھا اور الماری میں رکھ دیا، ایک موقع ملے گا تو دفن کر. رات ہوئی جب تک خدیجہ گھبرا کے اٹھی اور آ کر دیکھا تو ناخنوں سے تسبیح کی آواز آئی، پلٹ کر آئی سرکار کے پاس. سرکار اٹھیے اٹھیے، کیا بات ہے خدیجہ؟ کہا سرکار آپ کے ناخن تسبیح پڑھ رہے ہیں. مسکرا کے کہا خدیجہ صرف میں نبی نہیں ہوں، یہ میرا بال بھی نبی ہے، جسم کو کھا جائے گی ضرور، مگر روح تو باقی رہتی ہے نا، روح کو تو بقا حاصل ہوتی ہے. مامون کا دربار ہے، آٹھویں تاجدار کو بلایا، مولا آئے، کہنے لگے یہ عورت آئی ہے 11 جو ہے بال لائی ہے، کہتی ہے رسول کی ہے. آپ تصدیق کر دیں. کیوں جناب ہم تصدیق کیوں کریں؟ مسند پر تو آپ بیٹھے ہیں. وہ کہیں بھی بیٹھ جاؤ، کہا ہم نے مان لیا، لیکن کوئی دلیل بھی تو ہو. آگ لے کر آگ آئی، وہ تین چار جو رسول کے نہیں تھی ڈالے جل گئے، وہ تین جو رسول کے تھے ڈالے آگ بجھ گئی، آگ بجھ گئی. یا اللہ میرے سامنے بتا دے، آگ بجھ گئی، آگ بجھ گئی. کیا دیکھو ہم جو حجتیں ہوتی ہیں ہم پر آگ حرام ہے، بال آئے میرے نانا کے آگ بجھ گئی. اور جب تمہارے بال ان کے بال جیسے نہیں ہو سکتے تو تمہاری آل ان کی آل کیسے کیسے ہو گئی؟ اچھا اب ایک جملہ تو آپ سب خوش ہو جائیں، آپ کو خوش کر دوں. بال ڈالے جو رسول کے تھے آگ بجھ گئی، صرف رسول کے بال ڈالے ہیں. پتا لگا نا جہاں 14 آ جائیں وہاں آگ اثر نہیں کرتی، وہ صرف بالوں نے آگ بجھا دی. ہمارے تو دل میں 14 رہتے ہیں، ہمیں کیوں ڈراتا ہے جہنم سے؟
پیچھے تو نہیں دیکھ سکتی ہے نا, جو نہیں بول رہے اس کا مطلب ان کی دیکھ سکتی ہے, وہ پیچھے بھی دیکھ کر بتا دیں گے کون بیٹھا ہے. بول دیجئے ورنہ میں اسی وقت آپ سے تجربہ کرواؤں گا. میری آنکھیں آگے دیکھیں گے, پیچھے تو نہیں دیکھیں گے نا. بخاری شریف کی روایت, رسول نے نماز پڑھا رہے تھے اور سب مسلمان نماز پڑھ رہے تھے. اب کچھ مسلمانوں نے یہ سوچ کر کہ نیکی کے کام میں جلدی کرنی چاہیے, رسول سے پہلے سجدے میں چلے گئے, رسول سے پہلے رکوع میں چلے گئے, رسول ممبر پر آئے اور کہا لا تسبقونی, مجھ سے پہلے رکوع میں نہیں جانا, اس سے پہلے سجدے میں نہیں جانا. تو لوگوں نے حیرت سے پوچھا سرکار آپ کا منہ تو آگے نا, آپ کا منہ تو آگے تھا, آپ نے پیچھے کیسے دیکھ لیا؟ رسول نے فرمایا انی لا راکم من قبلی کما راکم من ورائی, میں پیچھے سے بھی ایسے ہی دیکھتا ہوں جیسے آگے سے دیکھتا ہوں. یاسین جو روح کے کمالات, وہ جسم کے کمالات, سرکار بیٹھے ہوئے تھے.